الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أرسله بالحق بشيرًا ونذيرا بين يدي الساعة فمن يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه فإنما نحن به وله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدثني أبي عمر بن الخطاب قال بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد صلى الله عليه وسلم أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتتابلون في البنيان. قال ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. مسلم شریف کی یہ پہلی حدیث ہے جو میں نے آپ کے سامنے پورا متن اس کا پڑھا ہے. گزشتہ جمعے بخاری شریف کی آخری حدیث کا تعارف آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی تھی اور کسی حد تک امام بخاری کی الجامع الصحیح اور امام مسلم کی الجامع الصحیح اس کا مختصر سا تعارف بھی آپ کے سامنے رکھا تھا. مقصد اس کا یہ تھا کہ ہمارے یہاں اس مسجد کے اندر اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے روزانہ عشاء کے بعد بخاری شریف کا درس سال ہا سال سے جاری ہے. اس سے پہلے مولانا اسلم گھلوی صاحب رحمہ اللہ وہ درس دیتے تھے، پھر ان کے بعد آج کل ہمارے مولانا زکریہ زکی صاحب زکریہ رفیق وہ اس کا درس دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بخاری شریف کی دوسری دفعہ تکمیل ہو گئی الحمدللہ، اور اب ہم شروع کرنے جا رہے ہیں مسلم شریف انشاءاللہ، اور یہ روزانہ عشاء کے بعد مسلم شریف کا درس ہوا کرے گا. تو صرف اس کی تعارفی تقریب کی غرض سے اس کو جمعے کے اندر اس کتاب کی جو پہلی حدیث ہے، جس طرح بخاری شریف کی آخری حدیث کا تعارف آپ کے سامنے رکھا گیا، اسی طرح آج مسلم شریف کی پہلی حدیث کا تعارف میں آپ کے سامنے رکھوں گا اور اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھوں گا، تاکہ دین سیکھنے اور حدیث کی تعلیم حاصل کرنے کا شوق بڑھ جائے، اور پھر انشاءاللہ اس کے بعد روزانہ عشاء کے بعد
مولانا زکریہ رفیق صاحب وہ اس کا باقاعدہ درس دیا کریں گے، بشرط زندگی اور بشرط توفیق الہی اللہ تعالی ہم سب کی طرف سے یہ جو دین کے لیے جہود ہیں قبول فرمائے. یہ جو پہلی حدیث ہے یہ کتاب الایمان، میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جب محدث اپنی کتاب کا باب باندھتا ہے تو اس کا نام کتاب رکھتا ہے، پھر اس کا جب ذیلی باب ہوتا ہے اس کا نام باب ہوتا ہے. تو یہ کتاب الایمان ہے، اور کتاب الایمان میں جو پہلا باب ہے اس کی جو ہیڈنگ ہے، اس کی جو سرخی ہے وہ دو طرح سے آتی ہے. ایک تو یہ ہے کہ باب و بیان الاحسان، بیان الایمان والاسلام والاحسان، یعنی ایسا باب جس میں ایمان، اسلام اور احسان کو واضح کیا گیا. اور ایک اس کی ہیڈنگ یوں بھی آتی ہے کہ باب و معرفت الایمان والاسلام، کہ ایمان اور اسلام کی معرفت حاصل کرنے کا باب کہ وہ کیا ہے. اور اس کے بعد والقدر خیره وشره، تقدیر اچھی اور بری کیا ہے، وعلامات الساعه اور قیامت کی نشانیاں کیا ہیں، اس کے بارے میں پہچان حاصل کرنے کا باب. اور اس میں یہ سب سے پہلی حدیث حضرت عمر بن خطاب، عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ اس کے راوی ہیں. شروع میں آپ نے الفاظ سنے ہوں گے حدثنی ابی، مجھے میرے باپ نے یہ بات بتائی. اور باپ کون ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ. اس حدیث کو جو آگے روایت کر رہے ہیں وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آگے روایت کر رہے ہیں. اور یہ حدیث مختلف طرق سے آتی ہے، اور صرف امام مسلم نے اس حدیث کو بیان نہیں کیا بلکہ یہ حدیث جو ہے وہ امام ترمذی نے، امام ابو داؤد نے، امام نسائی نے اور امام ابن ماجہ نے اپنی اپنی کتابوں میں اس کو بیان کیا ہے. اور اس کے علاوہ مسند احمد کے اندر امام احمد بن حنبل نے تین مقامات پر اس حدیث کو بیان کیا. گویا یہ اپنے طرق کے اعتبار سے بھی تواتر کے درجے کو پہنچی ہوئی حدیث. اور اس کو عرف عام میں سمجھنے کے لیے حدیث جبریل کہتے ہیں. حدیث جبریل اس لیے کہتے ہیں کہ یہ حضرت جبریل علیہ السلام کے بارے میں ایک واقعہ ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم بیٹھے تھے ایک دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ذات یومن، ایک دن ایسے بیٹھے ہوئے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. اذ تالا علینا، جب ہمارے پاس ایک شخص آیا، ایک ایسا آدمی کسی طرف سے نمودار ہوا، لیکن وہ شخص ایسا تھا شدید بیاض الثياب، اس شخص کے جو کپڑے تھے وہ سفید تھے لیکن اس قدر سفید تھے کہ بندہ حیران ہو جائے کہ اس قدر سفید کپڑے جس کے اندر نہ کوئی میل کچیل نہ کوئی کچھ نہیں، اور شدید و سواد شعر، بال بھی انتہائی کالے اور سیاہ جیسے کوئی بندہ تیار ہو کے نکلتا ہے ابھی. اور ساتھ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں لا یرا علیہ اثر السفر، اس کے اوپر کوئی سفر کا اثر نہیں نظر آ رہا تھا. کہ اب ظاہر ہے اگر یہ دور سے آیا ہے تو اس کے اوپر سفر کے آثار ہونے چاہیے، ظاہر ہے کپڑے اگر سفید بھی بندہ گھر سے پہن کے نکلے تو سفر کر کے آتا ہے اس کے اوپر سلوٹیں ہوتی ہیں، اس کے اوپر کوئی میل کچیل ہوتی ہے، کوئی چیز ہے. تو لا یورا علیہ اثر السفر، بال بھی اسی طرح، انسان جب اپنے بال بالکل بنا کے گھر سے نکلتا ہے تو سفر میں وہ بال ویسے تو نہیں رہتے، تو کوئی اثر نہیں نظر آ رہا تھا کہ یہ بندہ سفر کر کے آیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں قریب سے آیا، ادھر سے کہیں نکلا. لیکن لا یعرفہ منا احد، ہم میں سے کوئی بھی شخص اس کو جانتا ہی نہیں تھا، یعنی اس کا مطلب ہے دور سے آیا. تو حیرانگی کی بات تھی کہ ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا، اس کا مطلب ہے دور سے آیا ہے. لا یرا علیہ اثر السفر، اس کے اوپر سفر کے کوئی آثار نہیں تھے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کہیں قریب سے آیا ہے، لہذا یہ سوائے حیرت کے اور کوئی بات نہیں تھی کہ کون شخص. بہرحال حتی جالا الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ وہ آیا اور سب لوگوں کے اندر سے گزر کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بیٹھ گئے.
اور بیٹھا بھی ایسے طریقے سے جو عام طور پہ صحابہ کرام میں سے کوئی نہیں بیٹھتا تھا. فاصلہ تھا رکبتے ہی الا رکبتے ہی. اس نے اپنے گھٹنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھٹنوں کے ساتھ لگا دیے. اب یہ بڑی عجیب و غریب بات تھی, ہم سب حیران ہوئے کہ ایک ایسا شخص ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کے گھٹنے سے گھٹنا ملا کے بیٹھ گیا ہے. وضع کفیہ علی فخذی, اور اپنے ہاتھ جو ہیں اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پہ رکھ لیے یا اپنی ران پہ رکھ لیے, فخذی دونوں معنی ہو سکتے ہیں. اپنی ران پہ رکھ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یوں بیٹھ گیا, یا پھر اس نے اپنے ہاتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پہ رکھ لیے, دونوں معنی اس کے اسے ہو سکتے ہیں. بہرحال اپنے ہاتھ اپنے ران پہ بھی ہاتھ رکھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس طرح سے بیٹھنا ہمیں بڑا عجیب لگا, اور اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ران پر ہاتھ رکھے تو پھر تو بہت ہی عجیب تھا. پر اس کے بعد اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا, قال یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخبرنی عن الاسلام, مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بتانا شروع کر دیا, اسلام یہ ہے کہ تو شہادت دے اللہ کی وحدانیت کی کہ کوئی الہ نہیں سوائے اللہ کے, اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, اور نماز کو قائم کرے, اور رمضان کے روزے رکھے, زکوٰۃ ادا کرے, اور اگر استطاعت ہے تو حج کرے, یہ اسلام ہے. اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنی تو بات سن کے کہتا ہے صدقتا, آپ نے ٹھیک کہا ہے. فعجبنا لہ یسألہ ویصدقہ. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم بڑے حیران ہوئے, یہ عجیب آدمی ہے کہ سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے. اگر اس کو معلوم ہے تو سوال کیوں کرتا ہے, اور اگر اس کو معلوم نہیں ہے تو پھر تصدیق کیسے کرتا ہے؟ یہ دونوں باتیں ایک دوسرے کے متضاد ہیں. یسألہ ویصدقہ, پہلے وہ بات متضاد لگی کہ پتہ نہیں کہاں سے آیا, لگتا تھا قریبی ہے لیکن وہ قریبی بھی نہیں تھا, لگتا تھا یہ دور سے آیا ہے تو دور سے ابھی نہیں آیا تھا کیونکہ اس کے اوپر آثار سفر نہیں تھے. تو بہرحال یہ تضادات کا مجموعہ حیرتوں کی داستان ہے پوری. اللہ اکبر. لیکن کسی صحابی نے سوال نہیں کیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر وہ سوال کرتا ہے کہ اخبرنی عن الایمان, مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے ایمان کیا ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان یہ ہے کہ تو اللہ پر ایمان رکھے, نبیوں پر ایمان رکھے, کتابوں پر ایمان رکھے, فرشتوں پر ایمان رکھے, اور اچھی بری تقدیر پر ایمان رکھے. اس نے پھر کہا صدقتا, آپ نے ٹھیک کہا. پھر وہ کہتا ہے احسان کیا ہے, اخبرنی عن الاحسان, مجھے احسان کے بارے میں بتائیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الاحسان ان تعبد اللہ کانک تراہ. احسان یہ ہے کہ آپ عبادت اس طرح سے کرو کہ جیسے آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ, اگر آپ یہ تصور قائم نہیں کر سکتے کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں تو کم از کم یہ تصور تو قائم کرو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. پھر وہ کہتا ہے صدقتا, آپ نے ٹھیک کہا. پھر اس نے اگلا سوال پوچھا اخبرنی عن الساعہ, مجھے قیامت کے بارے میں بتائیے. اب ظاہر ہے قیامت کے بارے میں کیا بتانا تھا, یہی پوچھنا تھا نا کہ قیامت کب آئے گی. اخبرنی عن الساعہ, قیامت کے بارے میں بتائیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مل مسئول عنہا باعلم من السائل, کہ جتنا سائل کو معلوم ہے اتنا ہی مسئول کو معلوم ہے قیامت کے بارے میں. یعنی ہم دونوں نہیں جانتے کہ قیامت کب آئے گی. مل مسئول عنہا, جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ بھی نہیں جانتا اس قیامت کے بارے میں جتنا سائل جانتا ہے اس سے زیادہ, یعنی اس سے زیادہ کسی کو نہیں, نہ تمہیں معلوم ہے نہ مجھے معلوم. پھر اس نے کہا اچھا اخبرنی عن اماراتھا, تو ایسے کرو کہ مجھے قیامت کی نشانیاں ہی بتا دو. تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نشانیاں بتائیں. آپ نے فرمایا ان تلد الامۃ ربتہا, ایک نشانی تو قیامت کی یہ ہے, قیامت قرب قیامت
جو لونڈی ہے وہ اپنی مالکہ کو جانے گی. ان تالت الاما تو رب بتہا, لونڈی اپنے مالکہ کو جنے گی. اس کے مختلف مفاہیم محدثین نے اور شارحین نے لکھے ہیں کہ لونڈی اپنی مالکہ کو جنے گی کیا مطلب ہے اس کا. اور اس کا عام فہم مفہوم یہ ہے کہ اولاد نافرمان ہوگی, لونڈی اپنے مالکہ کو جنے گی کہ جس نے جنا ہے ماں وہ لونڈی ہوگی, اس کی حیثیت لونڈی کی طرح ہوگی, اور جو اولاد ہے جس کو جنا ہے اس کی حیثیت مالکہ کسی ہوگی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اولاد نافرمان ہوگی, اور اس میں صرف ماں کی بات کی ہے یا لونڈی کی بات کی ہے, یہ پوری اولاد اس سے مراد ہے کہ اولاد لڑکا ہو یا لڑکی ہو اور والدین ماں ہو یا باپ ہو, دونوں ماں باپ کی نافرمان اولاد پیدا ہوگی. ایک نشانی قیامت کی ہے. ان تالد علامہ تو رب بتا, لونڈی اپنی مالکہ کو جنے. دوسری نشانی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وان تر الحفات العرات العالی رعاء الشاء, کہ آپ دیکھو گے کہ وہ لوگ جو ننگے بدن پھرتے تھے اور ننگے پاؤں پھرتے تھے اور انتہائی فقیر اور محتاج تھے اور بکریاں چرانے والے تھے, رعاء الشاء بکریاں چرانے والے, یتتاولون فی البنیان, وہ لمبی عمارتیں اونچی اونچی عمارتیں بنانے میں ایک دوسرے سے مقابلہ کریں. یتتاولون فی البنیان, لمبی لمبی عمارتیں, ہائی رائز بلڈنگز بنیں گی. اللہ اکبر. تو اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ثم انطلق, پھر وہ شخص چلا گیا. وہ چلا گیا فلبثت ملیا, میں کچھ دیر بیٹھا رہا. اب دیکھیں صحابہ کرام کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ادب ہے, کسی نے نہیں پوچھا کہ یہ کون ہے, کسی نے نہیں پوچھا کہ یہ کیا حیرتوں کی گفتگو ہو رہی ہے, کیا تضادات کا مجموعہ گفتگو, اور کسی نے نہیں پوچھا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فلبثت ملیا, میں تھوڑی دیر بیٹھا رہا, کچھ دیر بیٹھا رہا. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتدری من السائل, یا عمر اتدری من السائل, عمر تمہیں پتا ہے یہ جو سوال پوچھنے کے لیے آیا تھا یہ کون تھا؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے عرض کیا اللہ و رسولہ اعلم, یا اللہ کو معلوم ہے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے, مجھے تو معلوم نہیں. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فَإِنَّهُ جبریل, یہ جبریل علیہ السلام تھے, اتاکم یعلمکم دینکم, یہ تمہیں تمہارا دین سکھانے آئے تھے. اب یہ حدیث یہاں پہ مکمل ہو گئی. اس حدیث کے اندر اتنے مضامین ہیں اور اتنی یہ جامع حدیث ہے, ظاہر ہے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جبریل دین سکھانے آئے تھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پورے دین کا خلاصہ اس حدیث کے اندر موجود ہے. پورا اسلام, پورا ایمان, احسان کی پوری ڈیفینیشن, اور پھر قیامت کی نشانیاں. ظاہر ہے پورا اسلام اور پورا ایمان آ جائے تو یہی تو دین ہے. اس کا مطلب ہے پورے کا پورا دین اس حدیث کے اندر موجود. جبریل دین سکھانے آئے تھے, سکھا کے چلے گئے. لیکن یہاں پہ ایک بہت اہم نقطہ جو میں اکثر عرض کیا کرتا ہوں, اس کی طرف ہم سب کی توجہ بھی جانی چاہیے, اور ہمیں اس حدیث جبریل سے بہت بڑے اسباق حاصل کرنے چاہیے. وہ یہ ہے کہ دین سکھانے کون آیا تھا؟ جبریل. جبریل علیہ السلام دین سکھانے آئے تھے. ظاہر ہے جبریل خود تو نہیں آتا, جبریل کو کون بھیجتا ہے؟ اللہ کریم بھیجتا ہے. اللہ نے بھیجا جبریل علیہ السلام کو کہ جاؤ جا کے دین سکھاؤ. کس کو؟ صحابہ کرام. یعلمکم دینکم, یہ تمہیں تمہارا دین سکھانے آیا تھا. تو بڑی سادہ سی بات تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب جبریل علیہ السلام آئے تھے تو آپ فرما دیتے کہ یہ جبریل علیہ السلام آج انسانی شکل میں آئے ہیں,
تو اس سے حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ جو ان کے شدید سفید کپڑے ہیں اور شدید سیاہ بال ہیں یہ اس وجہ سے ہیں کہ یہ انسان نہیں ہیں، یہ اللہ کے فرشتے ہیں، فرشتوں کے سردار ہیں، اور یہ آج انسانی شکل میں آئے ہیں، یہ آئے ہیں دین سکھانے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیتے کہ چلو بھی جبریل میں نے تعارف کروا دیا تمہارا، اب تم دین سکھا دو ان کو۔ سادہ سی بات تھی، سادہ سا معاملہ تھا، اس میں اتنی حیرت والی یہ ساری سچویشن کریٹ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اللہ اکبر، کیوں نہیں کیا ایسے؟ کیوں اس کو حیرتوں کی داستان بنایا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو اللہ کریم نے جامع کلام عطا فرمایا تھا، اوتی تو جوامع الکلم۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیازات میں ایک امتیاز یہ ہے کہ آپ کو جامع کلام عطا فرمایا تھا، اور جامع کلام کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی زائد الفاظ نہیں بولتے تھے، نہ ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی فضول کام فرماتے تھے، آپ کی پوری حیات طیبہ فضول کاموں سے بھی بچی ہوئی ہے اور فضول باتوں سے بھی بچی ہوئی، اور فضول کا مطلب ہوتا ہے ایسی زائد بات جس کے اندر منفی تاثر آئے۔ اب اس حدیث کے اندر جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ حیرتوں کی داستان بنتی ہی نہ اگر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہلے ہی بتا دیتے بھی جبریل علیہ السلام آج، بھئی ان کے آنے سے پہلے بھی بتا سکتے تھے کہ آج جبریل علیہ السلام نے انسانی شکل میں آنا ہے اور تم سب اس کو دیکھو گے، اس کی کیفیت یہ ہوگی کہ اس کے شدید سفید کپڑے ہوں گے، اس کے شدید سیاہ بال ہوں گے، لہذا تم سب نے پریشان نہیں ہونا، وہ جبریل علیہ السلام ہوں گے۔ پہلے سے بتایا جا سکتا تھا، نہیں بتایا۔ پھر جب جبریل علیہ السلام آ گئے تو اس وقت سارے لوگ حیران ہو رہے ہیں، آپ نے اس حیرت کا کوئی جواب نہیں دیا، اور ان کی حیرت کو دور کرنے کے لیے آپ نے کوئی بات نہیں فرمائی۔ جب چلے گئے ہیں جبریل علیہ السلام تو پھر آپ نے بتایا کہ یہ تمہیں تمہارا دین سکھانے آیا تھا۔ یہ کیوں ہوا؟ یہ اس لیے ہوا کہ دین کے لیے اتھارٹی جبریل نہیں ہے، دین بنتا ہی نہیں جب تک وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نہ نکلے۔ دین کے لیے اتھارٹی اللہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا کے بھیجا، جب اللہ نے اتھارٹی اور اختیار دین کا اور دین کا معیار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا دیا تو جبریل تقریریں کرتے رہتے تو وہ دین نہ بنتا۔ جبریل جتنی دفعہ مرضی آتے، جتنا مرضی اسلام کی ڈیفینیشن بتاتے، جتنا مرضی ایمان کی تفصیل بتاتے، احسان بتاتے، قیامت کی نشانیاں بتاتے، وہ کبھی دین نہ بنتا، اس لیے کہ دین بنتا ہی تب ہے جب وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلتا۔ اس لیے جبریل کو یہ کرنا پڑا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھ کے، اخبرنی عن الایمان، اخبرنی عن الاسلام، اخبرنی عن الاحسان، آپ سے پوچھنا پڑا۔ اور جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلتا گیا وہ دین بنتا گیا۔ اس لیے جبریل علیہ السلام صدقتا کہتے گئے کہ آپ نے ٹھیک فرمایا، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ٹھیک ہی فرمانا تھا۔ اللہ اکبر، آپ نے فرمایا تھا لا یخرج منہ الا الحق۔ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کبھی آپ غصے میں ہوتے ہیں، کبھی آپ خوشی کی حالت میں ہوتے ہیں، تو عام طور پہ یہ دو کیفیات ایسی ہیں انسان کی کہ جب آدمی سے زائد الفاظ یا غیر ضروری الفاظ منہ سے نکل جاتے ہیں، کبھی غصے میں، کبھی خوشی میں، ظاہر ہے وہ نارمل کیفیات نہیں ہوتی۔ تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کبھی غصے میں ہوتے ہیں، کبھی آپ خوشی کی حالت میں ہوتے ہیں، مختلف کیفیات میں ہوتے ہیں، تو آپ جو کچھ فرماتے ہیں ہم لکھ لیا کریں؟ اللہ اکبر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہاں لکھ لیا کرو، اس لیے آپ نے اپنے منہ کی طرف، اپنے دہانہ مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا لا یخرج منہ الا الحق، اس سے حق کے علاوہ کوئی اور چیز برآمد ہوتی نہیں۔
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اللہ نے بنائی ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى, اللہ وحی کرتا ہے. پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو بتاتے ہیں دین بنتا ہے, دین کا معیار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ ہاں کہہ دیں تو دین ہے, آپ نہ کہہ دیں تو دین ہے, آپ کسی عمل پر خاموشی بھی اختیار فرما دیں تو بھی دین ہے. دین کا معیار واحد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی. پتہ یہ چلا اس حدیث سے کہ جبریل علیہ السلام بھی دین کا معیار نہیں ہو سکتے, بھلے اللہ نے بھیجا ہے لیکن دین کی اتھارٹی جبریل کو نہیں بنایا, بھلے وہ فرشتہ ہے, بھلے وہ امین ہے, نازل بہ الروح الامین, وہ فرشتوں کا سردار بھی ہے, وہ امانت دار بھی ہے, لیکن اس کا کہا ہوا دین نہیں بنتا. دین اس وقت بنتا ہے جب مدینے والے کی مہر لگتی, مدینے والے کی مہر کے بغیر دین نہیں بنتا. میں نے اور آپ نے, ہم نے بڑا ظلم کیا, جبریل کے کہنے سے بھی دین نہیں بنتا, ہمارے پنڈ کے مولوی کے کہنے سے دین بن جاتا ہے. ہمارا مولوی جو کچھ کہہ دے وہ دین ہوتا ہے. ہمارے لوگ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زمانی اور مکانی بود رکھتے ہیں, جن کا کوئی تعلق نہیں, دور دور تک, جغرافیائی اعتبار سے بھی دور, زمانے کے اعتبار سے بھی دور, ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے, وہ پھر بھی کہیں کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ دین ہے, یا ہم سمجھیں کہ کسی اور کا کہا ہوا بھی دین ہو سکتا ہے, ہم کسی اور کو دین کا معیار بنا لیں, کوئی بھی ہو, کوئی مشرق کے رہنے والا ہو, کوئی مغرب کے رہنے والا ہو, کوئی کسی شہر کا ہو, کوئی کسی جگہ کا ہو, اگر ہم کسی کو دین کا معیار سمجھیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حق پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں. یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے کہ اس سے دین بنتا ہے. ہم نے اگر کسی اور کو معیار بنا لیا تو ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حق چھین لیا, ہم نے کسی اور کو دے. دوسری بات یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر جتنے اسلام کی ڈیفینیشن بتائی, جتنی ایمان کی ڈیفینیشن بتائی اور احسان کی ڈیفینیشن بتائی, معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان سب کا کمبینیشن جو ہے, ان سب کا موجود ہونا وہ دین, دیندار ہونے کے لیے اور دین پر عمل درآمد کرنے کے لیے ان سب کا موجود ہونا ضروری ہے. اگر ان میں سے کوئی چیز مفقود ہو تو وہ دین ناقص ہوگا. کامل دین وہ ہے کہ جو ایمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا, اللہ پر بھی ایمان ہو, رسولوں پر بھی ایمان ہو, کتابوں پر بھی ایمان ہو, فرشتوں پر بھی ایمان ہو, اچھی بری تقدیر پر بھی ایمان ہو, اگر یہ سارے ایمان کے جو اجزاء ہیں ان پر ایمان نہ ہو تو وہ ایمان قابل قبول ہے ہی نہیں. بھلے کوئی کہتا رہے کہ میری توحید بڑی اچھی ہے, وہ کہتا رہے کہ میرا عقیدہ آخرت بڑا اچھا ہے, وہ کہتا رہے کہ میں کتابوں کو مانتا ہوں, وہ کہے کہ میں جنت دوزخ کو مانتا ہوں, وہ کہے کہ میں اچھی بری بری تقدیر کو مانتا ہوں, اگر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حق نبوت ہے, جو آپ کا حق رسالت ہے, جو عقیدہ رسالت ہے, جو ایمان بالرسالہ ہے, اگر اس کے اندر نقص ہے تو نہ اس کی توحید قبول ہے, نہ اس کی آخرت قبول ہے, نہ اس کا کوئی بھی عقیدہ قبول ہے. اس لیے کہ ایمان کل ہے, دین کل ہے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا خلاصہ بیان فرما دیا. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے ایمان کا دعویٰ کرنے والو دین کے اندر پورے پورے داخل ہو جاؤ. یہ پک اینڈ چوز آپ نہیں کر سکتے, روزے رکھوں گا نماز نہیں پڑھوں گا, نماز پڑھوں گا روزے نہیں رکھوں گا, حج نہیں کروں گا, فلاں نہیں کروں گا, فلاں کر لوں گا, حقوق اللہ پورے کر لوں گا, حقوق العباد چھوڑ دوں گا, حقوق العباد پورے کر لوں گا, حقوق اللہ چھوڑ دوں گا, کوئی اختیار نہیں.
ادخلوا فی السلم کافہ، پورے کا پورا دین میں داخل ہونا پڑے گا. اور آپ کو دیکھیں دین جو ہے نا وہ ٹکڑیوں میں بٹا ہوا دین نہیں ہے، جڑا ہوا مربوط دین ہے. اور جو چیز اسلام میں ہے، میں پہلے بھی عرض کیا کرتا ہوں، وہ چھوٹی چیز ہو بڑی چیز، جو چیز اسلام میں ہے پورے دین کی فلسفہ اور حکمت اس اسلام والی چیز کے اندر ہے، کیونکہ جڑا ہوا دین ہے. اس لیے صرف یہ حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جبریل علیہ السلام نے آ کے کہلوائی، انسانی شکل میں آئے اور آ کے کہلوائی، صرف اس حدیث کو ہم پڑھ لیں، اس کو سمجھ لیں اور اس پر عمل کر لیں تو یہ پورا دین. کیوں؟ اس لیے کہ یہ گارنٹی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وہ باتیں جن کو ماننے کا حکم دیا ہے وہ ایمان ہے، وہ باتیں جن کو کرنے کا حکم دیا ہے وہ اسلام ہے. ماننا کیا ہے؟ اللہ کو، اللہ کے رسولوں کو، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو کامل ماننا ہے، اور آخری رسول نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ان کے بعد کوئی نہیں آئے گا. انا خاتم النبیین، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں، نہ کوئی ذلی، نہ کوئی بروزی، نہ کوئی چھوٹا، نہ کوئی بڑا، ہے ہی کوئی نہیں. یہ ایمان کا حصہ. پھر اس کے بعد کتابیں ہیں، پھر اس کے بعد فرشتے ہیں، سب کو ماننا ہے. نظر آتے ہیں یا نہیں آتے؟ لوگ کہتے ہیں فرشتے نظر نہیں آتے، ہم کیسے تسلیم کر لیں کہ فرشتے ہیں؟ بھائی نہ مانیں، ایمان مان لینے کا نام ہوتا ہے، جان لینے کا نام نہیں ہوتا. دیکھ کے مانا تو یہ ایمان نہیں ہے. ایمان یہ ہے کہ آپ کو نظر آئے چاہے نہ آئے، صادق المصدوق نے خبر دے دی تو ہم نے ماننا ہے. اللہ نے قرآن میں بتا دیا کہ فرشتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فرشتوں کو ماننا ایمان ہے، تو مان لیں نظر آئیں یا نہ آئیں. ویسے میں واقعہ آپ کو پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ کوئی خاتون برطانیہ میں مسلمان ہوئی، تو ظاہر ہے جو نئے مسلمان ہوتے ہیں وہ بیچارے ہم سے زیادہ دین کے شوق رکھنے والے ہوتے ہیں، اور ان کو دین کی قدر ہم سے کہیں زیادہ ہوتی. تو اس کا ایک چھوٹا بچہ تھا، اس کے ساتھ وہ اکیلی اپنے گھر میں رہتی تھی، تو اس نے ایک دن کسی مدرسہ کا درس سنا. ظاہر ہے آہستہ آہستہ وہ دین پر عمل کرنے والی بن گئی. تو اس نے کسی دن کسی مدرسہ کا درس سنا اور اس میں اس نے کہا کہ یہ ایمان کی تفصیل بتا رہی تھی، اس نے کہا فرشتے ہیں اور وہ نظر نہیں آتے. وہ اٹھ کے کھڑی ہو گئی، اس نے کہا کس نے کہا ہے فرشتے نظر نہیں آتے؟ اب وہ مدرسہ بھی حیران ہو گئی کہ ہم نے تو یہی سنا ہے، یہی پڑھا ہے فرشتے نظر نہیں آتے. وہ خاتون کہنے لگی میں روزانہ جب سحری کے وقت اٹھ کے نماز پڑھتی ہوں تو میرے ارد گرد فرشتے پھر رہے ہوتے ہیں، میں تو روزانہ دیکھتی ہوں، تم کہتے ہو فرشتے نظر نہیں آتے. اللہ اکبر، یہ معاملہ ایمان کا ہے. لہذا ایمان ہو، ماننے کی چیز ایمان ہے اور کرنے کی چیز اسلام ہے. اللہ کی وحدانیت کی شہادت، پھر اس پر ڈٹ جائے، پوری زندگی اسی پہ لگا رہے، شرک کا شائبہ تک نہ آنے دے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق پر ڈٹ جائے، دین صرف اس کو سمجھے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر کے ساتھ آیا ہو. آپ کو میں کہوں دین ہے، دوسرا کہے دین ہے، تیسرا کہے دین ہے، ساری دنیا کہتی رہے، آپ کے پاس سادہ سا سوال ہو مجھے یہ بتا دیں کہ مدینے والے نے کیا کہا، بات ختم. میں اور آپ اتھارٹی ہیں ہی نہیں، جب جبریل اتھارٹی نہیں ہے تو میں اور آپ کیسے ہو سکتے. لہذا دین سادہ ہے. اور میں اس لیے اکثر بات یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ اپنے ہی عالم دین سے پوچھیں، اپنے ہی مسجد کے عالم سے پوچھیں، جس کو آپ سچا سمجھتے ہیں اسی سے پوچھیں، جس پر آپ کو اعتماد ہے اسی سے پوچھیں، لیکن سوال بدل لیں. اس سے پہلے ہم سوال کرتے ہیں دین کے بارے میں کہ مولوی صاحب بتائیں اس موقع پر کیا کرنا ہے، یہ نہیں پوچھنا
یہ پوچھنا ہے کہ اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، آپ کا طرز عمل کیا تھا؟ بس سوال بدل لیں مولوی صاحب کا جواب بھی لازمی بدل جائے گا، اس کو بتانا پڑے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل کیا تھا. امام مالک کے پاس ایک شخص آیا، آ کے کہتا ہے حضرت وضو کا طریقہ بتا دیں. وہ کہتے ہیں تیرا سوال غلط ہے. حضرت سوال غلط ہے؟ مجھے وضو کا طریقہ جاننا ہے، مجھے وضو کا طریقہ بتا دیں. سوال غلط ہے. تیسری دفعہ پھر پوچھا، وضو کا طریقہ بتا دیں. سوال غلط ہے. بھائی سوال کیا ٹھیک ہے؟ فرمایا کہ تو مجھ سے پوچھ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو کا طریقہ کیا تھا. میں امام مالک جتنا مرضی بڑا امام ہوں، میں وضو کا طریقہ بتانے کی اتھارٹی نہیں ہوں. میں صرف یہ بتا سکتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے پہنچانے والا ہوں، اور یہی ڈیوٹی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم لگا کے گئے تھے. دین یہ ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام. دین یہ ہے. باقی رہی بات کہ اس کی تفصیلات، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ساری سکھا دی، اور پھر خطبہ حجت الوداع میں آپ نے فرما دیا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، جو موجود ہیں وہ قیامت تک آنے والے لوگوں تک پہنچاتے رہے جو نہیں موجود. لہذا دین وہی ہے، اسی کو پہنچانا ہے. اور دین کا خلاصہ اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما دیا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.